بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی چینل بی ٹیک انفو۔ جی تو ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی جو یہ ویڈیو ہے آپ لوگوں کے لیے بڑی زبردست ویڈیو ہے۔ اس کے اندر وہ لوگ جن کا تجربہ فائر فائٹنگ میں ہے یا ایچ ایس سی کی فیلڈ میں ہے ان کے لیے بہت زبردست ہے۔ لیکن ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے جو لوگ چینل پر نئے ہیں ان سے اسپیشل ریکویسٹ ہے کہ چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیا کریں، تاکہ آپ لوگوں کا لائک اور سبسکرائب ہمیں حوصلہ دیتا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے ایسی مزید اچھی سے اچھی ویڈیو لا سکیں۔ سو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ جو آج کی جاب ہیں آپ لوگوں کے سامنے اسکرین پر موجود ہیں۔ جابز جو ہیں سعودی عربیہ کے لیے ہیں اور سعودی عرب کی مشہور کمپنی کے لیے مندرجہ ذیل بندوں کی ضرورت ہے، جس میں فائر الارم ٹیکنیشین، جو فائر الارم ہے اس کی جو مشین ہے اور اس کے علاوہ اس کے جو پارٹس ہیں اس کا ٹیکنیشین، وہ اس کی جاب ہے اور اس کی سیلری 2000 سے 2800 سعودی ریال ہے، اور یہ ڈیپینڈ کرے گا آپ کے انٹرویو کے اوپر۔ اس میں ہمیں 5 بندوں کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ دوسری جاب فائر الارم پروگرامر ہے، جو اس کا سافٹ ویئر کے بارے میں تھوڑی بہت ہاؤ جانتا ہو، اس کا ایکسپیرینس ہو، یہ 2 بندے چاہیے۔ اس کے علاوہ سائٹ سپروائزر، یہ بھی فائر فائٹنگ سسٹم کے بارے میں ہاؤ جانتا ہو اور اس کو سپروائز کرنا جانتا ہو۔ اس کی سیلری 2000 سے 3500 ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے انٹرویوز کے اوپر۔ سو جن لوگوں کا اسپیشلی سعودیہ کا ایکسپیرینس ہے یا گلف کنٹریز کا ایکسپیرینس ہے وہ تو اس کے لیے لازمی اپلائی کریں۔ جن لوگوں کا نہیں ہے وہ بھی اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن منیمم 5 سال کا ایکسپیرینس ہونا لازمی ہے۔ اچھی جابز ہیں، اور آپ کو پتہ ہے اس ٹائم سعودیہ کے اندر جو ریال کی قیمت ہے وہ لگ بھگ 80 کے قریب ہے، 75 سے 78 روپے تک چل رہا ہے۔ تو اگر آپ کی 2000 سیلری لگتی ہے تو آپ کی آلموسٹ 1,40,000 تک سیلری بن جاتی ہے۔ سو اپرچونٹی مس نہ کریں۔ جو لوگ اس کے لیے ایلیجیبل ہیں اپنے ڈاکومنٹس ایک ہی PDF میں جمع کروائیں۔ ڈاکومنٹس کیسے سبمٹ کرنے ہیں وہ میں آلریڈی اپنی پریویس ویڈیوز میں بتا چکا ہوں، لیکن میں دوبارہ آپ لوگوں کی یاد دہانی کے لیے، تاکہ جو لوگ اپلائی کرنا چاہتے ہیں وہ اس پیٹرن کے اوپر مجھے اپنے ڈاکومنٹس ایک ہی PDF میں بنا کر سینڈ کریں، تاکہ آپ لوگوں کے لیے جاب کے لیے اپلائی کیا جا سکے۔ جن لوگوں کے ڈاکومنٹس اپلائی کیے جائیں گے، جو شارٹ لسٹ ہوں گے، انہیں ایجنسیز کی طرف سے کالز یا میسیج ریسیو ہو جائے گا شارٹ لسٹنگ اور انٹرویوز کے لیے۔ سو جو لوگ تو اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں وہ لازمی کریں، اور جو لوگ اس پہ اپلائی نہیں کر سکتے یا جو ایلیجیبل نہیں ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیوز کو ان لوگوں تک پہنچائیں جن کو ان جابز کی ضرورت ہے۔ کہ اس میں جو پاکستان کے حالات ہیں اس کے اندر ہر بندے کی خواہش ہے کہ میری اچھی جاب ہو جائے یا آؤٹ کنٹریز میں جاب ہو جائے، تاکہ گھر کا سلسلہ چل سکے۔ سو آپ لوگوں کی وجہ سے اگر کسی کا اچھا روزگار لگ سکتا ہے تو لازمی اس کو جو ہے وہ دوسروں تک شیئر کریں، تاکہ آپ لوگوں کی وجہ سے دوسروں کا بہترین روزگار لگ سکے۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ نیو جاب کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔